बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ऑफ ऑल माई सेल्फ सजाद अहमद। आज जिस बुक पर मुझे बात करने का मौका मिला है वो है कल्टिवेटिंग लीडरशिप करैक्टर, जो कि हमारी सुपीरियर यूनिवर्सिटी के चेयरमैन चौधरी अब्दुल रहमान ने लिखी। ये बुक हमें ये सिखाती है कि अच्छा लीडर बनने के लिए ताकत या ओहदे की जरूरत नहीं होती, बल्कि इज्जत और ईमानदारी का होना जरूरी है। हमारी फर्स्ट वर्च्यू बिलीफ इन अल्लाह। बिलीफ इन अल्लाह का मतलब अल्लाह पर ईमान, अल्लाह को एक मानना, उसकी कुदरत पर यकीन रखना, उसके अहकाम की पैरवी करना, हर हाल में उस पर भरोसा करना, क्योंकि वही अल्लाह ताला है जो हमें रिज़्क, माल, दौलत सब कुछ देता है। इसलिए हमें अल्लाह ताला पर यकीन रखना चाहिए। हमें कामयाबी भी वही देने वाला है, अल्लाह ताला। और आज मैं इसको एक एग्जांपल, अपनी एक रियल लाइफ एग्जांपल दूंगा इसमें। एक बार मुझे मेरे दोस्त ने गलत काम करने का कहा, जैसा नकल करना या झूठ बोलना, लेकिन मैंने मना कर दिया, क्योंकि मुझे अल्लाह ताला पर यकीन है कि अल्लाह ताला सब कुछ देख रहा है। ये देख कर एक मेरी जिंदगी की अल्लाह ताला पर ईमान का अमली इजहार है। ऑनेस्टी एंड इंटीग्रिटी। ऑनेस्टी का मतलब सच्चाई और इंटीग्रिटी का मतलब खयानतदारी। ऑनेस्टी का मतलब हमेशा सच बोलना, चाहे हालात जैसे भी हों, और इंटीग्रिटी का मतलब सच्चाई और ईमानदारी पर कायम रहना, चाहे कोई हमें देख रहा हो या नहीं। मैं एक अपनी एग्जांपल, रियल लाइफ एग्जांपल देना चाहता हूँ। एक बार मैं कॉलेज जा रहा था तो मुझे एक बटुआ मिला जिसमें काफ़ी सारे पैसे और उसमें एक शनासी कार्ड था। तो वो मैंने बटुआ जाकर अपने असाजा को दिया। तो मैंने कहा ये जिसका हक है उसे जाकर दे दें। तो मेरे असाजा ने मुझे ना सिर्फ शाबाश दी, बल्कि उनका एतमाद मुझ पर बढ़ गया और मुझे कहा कि आप काफ़ी अच्छे हैं, और इसी तरह मुझे अप्रिशिएट किया कि ऐसे सच्चाई और ईमानदारी से काम लिया करें। हमारे थर्ड, सेल्फ कंट्रोल। सेल्फ कंट्रोल का मतलब है अपने जज्बात, गुस्से और ख्वाहिशात को काबू में रखना, खास तौर पर उस वक्त जब रद्द अमल देना आसान हो, लेकिन खामोश रहना ज़्यादा बेहतर हो। एक दिन मैं यूनिवर्सिटी में बैठा था और मैं अपनी असाइनमेंट बना रहा था, तो मेरा दोस्त आया, उस असाइनमेंट का मजाक उड़ाने लगा। तो उसके बदले में मैंने अपने गुस्से पर कंट्रोल किया और उसे कुछ नहीं कहा। तो वो चला गया उस वक्त, और उसी वक्त वो दोबारा आया और मुझसे माफ़ी मांगी और कहने लगा मैंने तो सिर्फ मजाक की है। और इससे मैंने ये सीखा कि खामोशी काफ़ी सारे हमें फसादात से बचाती है, और अगर मैं उस वक्त गुस्सा करता तो काफ़ी सारा फसाद हो जाता, और ये अच्छी बात नहीं है। हमारी फोर्थ वर्च्यू, रेस्पॉन्सिबिलिटी एंड अकाउंटेबिलिटी। रेस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब जिम्मेदारी। इसका मतलब है कि अपने काम या फ़रज़ को पूरा करना और इसे वक्त पर मुकम्मल करना, जो आप खुद करते हैं बगैर किसी दबाव या नतीजे के खौफ से। इसकी मैं एक रियल एग्जांपल देना चाहूँगा। हमें एक वीडियो प्रोजेक्ट दिया गया जो हमने अपनी टाइम लिमिट में कंप्लीट करना था, और हमने उसे अपना जिम्मेदारी समझी और हमने अपनी टाइम लिमिट में उसे सबमिट करवाई। दूसरा, अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी का मतलब जवाबदेही। इसका मतलब है अपने काम या फैसला के नतीजे के लिए जवाबदेह होना, ना सिर्फ काम करने तक महदूद नहीं रखना, बल्कि ये देखना है कि काम के नतीजे क्या हुए। अगर कुछ गलत हुआ तो उसकी जिम्मेदारी हमारी खुद की होगी। तो इसकी रियल एग्जांपल देना, जो हमने वीडियो सबमिट करवाई, अगर उसमें कोई गलत हुई तो उसके जवाबदेह होंगे, उससे तस्लीम करेंगे और उसको हम ठीक करने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फरहान सिन्हा है। आज मैं वो 4 वर्च्यूज़ बयान करूँगा जो हमारी ज़िंदगी को बामकसद बावकार बनाती हैं। पहला वर्च्यू पेशेंस एंड ग्रेटिट्यूड। पेशेंस का मतलब सब्र। सब्र वो है जो हर मुश्किल हालात में खुद को संभालना, और शुक्रगुजारी का मतलब है कि हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना। मुझे मेरी तवक्को से बहुत ही कम नंबर मिले इम्तिहान में, जिस पर मैंने खुद को संभाला और खुदा का शुक्र अदा किया। कि खुदा का शुक्र अदा इसलिए किया कि मुझे नया सीखने को मिला और कुछ नया पाने को मिला। एम्पैथी एंड कंपैशन, हमदर्दी और रहमदिली। हमदर्दी का मतलब दूसरे के जज्बात को समझना,
اور رحم دلی دوسرے کی مدد کرنا. ایک دن میرے دوست کا والد بیمار تھا اور وہ کافی پریشان تھا. جب میں نے اس کی بات سنی اور میں نے اسے تسلی دی اور پڑھائی میں بھی میں نے اس کی بھرپور مدد کی, تو اس سے مجھے یہ واضح ہوا کہ ایک چھوٹی سی ہمدردی بھی کسی کے لیے دلی سکون پیدا کر سکتی ہے. ہیومینٹی اینڈ سروس. ہیومینٹی اینڈ سروس عاجزی اور خدمت. عاجزی کا مطلب ہے کبھی بھی اپنی کامیابی پر غرور نہ کرنا, اور خدمت کا مطلب ہے دوسرے کی بھلائی کے لیے کام کرنا. مجھے ایک دفعہ کلاس میں کامیابی ملی. میں نے اپنی کامیابی پر غرور کرنے کے بجائے اپنے دوستوں کی مدد کی, اور ہمیشہ یہ سوچا کہ دوسرے کی بھلائی کرنے اور دوسرے کے فائدہ مند ہونے کے لیے ایک عظمت ہے. جب انسان دوسرے کی بھلائی کرتا ہے تو ایک عظیم انسان بنتا ہے. عظیم انسان ہی پورے زمانے میں مانا جاتا ہے, اور پورا زمانہ ایک عظیم انسان کو یاد رکھتا ہے. فارگیونیس اور ریکنسیلیشن. فارگیونیس کا مطلب ہے معافی, اور ریکنسیلیشن کا مطلب مصالحت. معافی کا مطلب ہے دل سے غلطی کو معاف کرنا, اور مصالحت کا مطلب ہے ٹوٹے ہوئے رشتے کو جوڑنا. ایک دفعہ میرے قریبی دوست سے میرا جھگڑا ہو گیا, اور میں نے انا کو چھوڑ کر معافی مانگی, اور اس نے مجھے معاف کر دیا, اور اس سے ہمیں ہمارا رشتہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گیا. اور اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ معافی اور مصالحت زندگی کے ایک اہم ہی اصول, بہت اہم اصول ہے, جو ہمارے تمام رشتوں کو ہمیشہ قائم رکھ سکتے ہیں. اس سے ہمیں یہ دونوں چیزیں پوری زندگی اپنانی چاہیے جو رشتوں کو قائم رکھتے ہیں. السلام علیکم, میرا نام سمرت شام ہے, اور آج میں 4 وجود ایکسپلین کروں گا, اور اس کے ساتھ اپنی ریئل لائف ایگزامپل بھی دوں گا. جس میں پہلی ہے جسٹس اینڈ فیئرنس, عدل و انصاف اور مساوات. جسٹس کا مطلب قانون, اصول اور حق کے مطابق فیصلہ کرنا, چاہے اس میں سختی کیوں نہ ہو. جبکہ مساوات کا مطلب بغیر کسی جانبداری کے سب کو برابر سمجھنا. ایک بار کلاس میں گروپ ورک ہوا, تو ہمارا ایک دوست کم کام کر رہا تھا. میں چاہتا تو خاموش رہ سکتا تھا, اس کو پورے نمبر مل سکتے تھے, لیکن میں نے سچ بولا اور انصاف کیا. یہ مجھے یہ سکھاتی ہے کہ سچ بولنا اور عدل و انصاف انسان کو مضبوط اور باوقار بناتا ہے. حوصلہ, محنت اور جذبہ. کریج, حوصلہ, کسی مشکل, خوف اور ناکامی کے باوجود ہمت نہ ہارنا اور صحیح کام کرنا. ایک بار میری کلاس میں پریزنٹیشن تھی, اور میں کلاس کے سامنے بولنے سے ڈر رہا تھا, لیکن میں نے ہمت دکھائی اور پریزنٹیشن دی. اس سے میرا خود پہ اعتماد بڑھا. اب میں لوگوں کے سامنے بات کرنے سے نہیں ڈرتا. اور فیئرنس, محنت اور جذبہ. اپنے مقصد کے حصول کے لیے مسلسل محنت کرنا اور ہمت نہ ہارنا. ایک بار میرے نمبر کم آئے, لیکن میں نے ہمت نہ ہاری اور مسلسل محنت کی, جس سے میرے نمبر بہتر ہوئے اور مجھ پہ خود اعتمادی بڑھی. جو تھرڈ ہے وہ انکلوسیوٹی اینڈ بردرہڈ ہے, شمولیت اور بھائی چارہ. انکلوسیوٹی کا مطلب سب کو شامل کرنا, کسی کو اکیلا یا تنہا محسوس نہ ہونے دینا. ایک بار ہماری کلاس میں ایک نیو اسٹوڈنٹ آیا جو خود کو تنہا محسوس کر رہا تھا اور اکیلا بیٹھا ہوا تھا. میں نے اس کو اپنے گروپ میں شامل کیا اور اس کے ساتھ دوستی کر لی. اس سے مجھے خوشی محسوس ہوئی, اور اچھے لیڈر کی نشانی ہے کہ وہ سب کو شامل کر کے رکھتا ہے. بردرہڈ, بھائی چارہ, سب کی مدد کرنا, ایک دوسرے محبت کے ساتھ رہنا اور ایک خاندان بن کے رہنا, یہ بردرہڈ ہے. میرے دوست کو پڑھنے میں مشکل ہو رہی تھی, میں نے اس کی مدد کی, اس کو سمجھایا, اس سے مجھے خوشی محسوس ہوئی اور اس کی مدد ہوئی. وہ ہے وزڈم اینڈ اسٹریٹجک ویژن. وزڈم کا مطلب دانائی اور اسٹریٹجک ویژن حکمت عملی کی بصیرت. وزڈم, دانائی, صحیح راستہ منتخب کرنا, اپنی علم اور تجربے کو استعمال کرتے ہوئے صحیح راستہ منتخب کرنا. میرے امتحانات تھے اور میرے دوستوں نے باہر گھومنے کا کہا, لیکن میں نے اپنی وزڈم کا استعمال کیا اور انہیں منع کیا اور اپنے تمام مضامین کو ٹائم دیا. اسٹریٹجک ویژن, علم کی بصیرت. اس میں مستقبل کے بارے میں سوچنا, پلان بنانا اور مقصد کے حصول کے لیے صحیح راستہ منتخب کرنا. میں نے امتحانات میں اچھے نمبر حاصل کرنے کے لیے اپنے اسٹڈی پلان بنایا, اپنے ہر مضامین کو اس کا پراپر وقت دیا جتنا ریکوائر ہے, اور اس سے مجھے اچھے نمبر حاصل ہوئے اور میرا خود پہ اعتماد بڑھا. اور میں نے یہ سیکھا کہ اگر ہم اسٹریٹجک ویژن اور وزڈم سے کام لیتے ہیں تو ہم زندگی میں ضرور کامیاب ہیں. نے ہماری شخصیت کو مثبت انداز میں بدلنے میں اہم کردار ادا کیا. اس کتاب نے ہمیں سکھایا کہ ایک لیڈر صرف دوسروں کو لیڈ نہیں کرتا, بلکہ سب سے پہلے اپنے کردار کو مضبوط بناتا ہے. ہم نے اس کتاب سے ایمانداری, ذمہ داری اور صبر جیسی خوبیاں سیکھی, جنہوں نے ہماری روزمرہ زندگی میں ہمارے فیصلے کو بہتر بنایا. We are not just students. We are the future leaders. And Sir Dr. Smula Sabri will guide and shape us into becoming them.